أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين سبحان الله سبحان الله وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم فرمانے والا ہے پھر بغیر سوچے سمجھے گھاٹی میں نہ کودا اور تو نے کیا جانا وہ گھاٹی کیا ہے کسی بندے کی گردن چھڑانا یا بھوک کے دن کھانا دینا رشتہ دار یتیم کو یا خاک نشین مسکین کو پھر ہو ان سے جو ایمان لائے اور انہوں نے آپس میں صبر کی وصیتیں کی اور آپس میں مہربانی کی وصیتیں کی یہ دہنی یعنی سیدھی طرف والے ہیں صدق اللہ العظیم سبحان اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ لطافتیں یہ عنایتیں ہیں تیرے کرم کی وضاحتیں جو چمن میں ہے تو نسیم ہے جو گلوں میں ہے تو شمیم ہے تو بعید بھی تو قریب بھی تو محب بھی ہے تو حبیب بھی تو حرارت دل عاشقاں تو نشان قلب سلیم ہے اور ہے دعائے بسم المیم جان کہ میری خطاؤں کو بخش دے ہے مجھے تو تیرا ہی آسرا تو غفور ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے تو علیم ہے معزز ناظرین و ناظرات آپ کا خیر مقدم ہے نعمت افطار کا پہلا سیگمنٹ یعنی صوت القرآن مقابلہ حسن قرآت اور میرے ساتھ ہیں the pride of پاکستان الحاج قاری وحید ظفر قاسمی صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ قاری صاحب ایک مرتبہ پھر خوبصورت تلاوت کے ساتھ آپ نے نشریات کا آغاز کیا
چوتھ دواں روزہ بعین درمیان کھڑے ہیں ہم عشرہ مغفرت کے اور عشرہ رحمت میں بھی مجھے یہ میں پر امید ہوں اپنے رب کی رحمت سے کہ اس نے اپنی رحمتوں میں سے ہمیں حصہ عطا فرمایا ہے اور آج عشرہ مغفرت کے چوتھے روزے میں پاکستان اور خلیجی ریاستوں کے باشندے مسلمان عالمی طور پر چودواں روزہ اختیار کر چکے ہیں وقت کا رد و بدل ضرور ہے لیکن روزہ آلموسٹ تمام سٹیٹس میں سملر ہے اور اسی طرح ہم آج چودواں روزہ افطار کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں اللہ سے مغفرت کے طلبگار اس کے بندے اور مغفرت کے پروانے کیوں نہ نصیب ہوں کہ قرآن مجید فرقان حمید کی کا نور برس رہا ہے کیونکہ یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں ہمارا آغاز ہی قرآن کی تلاوت سے ہوتا ہے بیک ٹو بیک قاری صاحب تلاوت فرماتے ہیں اور پھر مقابلے میں بھی تلاوت ہوتی ہے آج دو ٹیمز ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیم حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری ٹیم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دونوں کا خیر مقدم ہے قاری صاحب شروع کیا جائے جی بسم اللہ ٹھیک ہے ٹیم حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی کارکردگی دکھا رہے ہیں جی بیٹا آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين وما أدراك من العقبة
رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. آپ یقین کریں قاری صاحب جب یہ آیات پڑھ رہے تھے میں بڑی کیفیت میں تھا, مجھے مکہ یاد آ رہا تھا کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ ہمیں اس شہر کی قسم جبکہ آپ اس میں تشریف فرما ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. وقفے کے بعد ٹیم عبداللہ بن مسعود سے ہوتی ہے ملاقات. شان رمضان کی خوبصورت اور سب سے زیادہ دیکھی جانے والی نشریات آر وائی کیو ٹی وی پر بھی پیش خدمت ہے, اور اس کا ایک اہم ترین حصہ یعنی نعمت افطار, اور نعمت افطار کا اہم ترین حصہ صوت القرآن, اور صوت القرآن کے ایک جو سیشن میں ایک ٹیم نے پرفارم کر لیا بڑی تیاری کے ساتھ اترے آج یہ لوگ, حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی ٹیم, اور آج حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی ٹیم جو کہ ویسی بڑے تیار قرا ہیں. دیکھتے ہیں کہ آج یہ کیا پرفارم کر پاتے. جی آپ کو وقت دیا جائے, چلے آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. سبحان الله سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين. سبحان الله. ثم
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق ماشاء اللہ. ٹیم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ اللہ تعالی عنہ نے بھی سوری وہ بہت اچھے انداز سے پرفارم کیا, لیکن معلوم یہ چلے کہ کون سی ٹیم زیادہ اچھا تاثر قائم کر پائی اور دو پوائنٹس کے ساتھ آج آگے بڑھ رہی ہے. سلمان بھائی, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زین القرآن بأصواتکم, سبحان اللہ, اپنی پیاری پیاری آوازوں سے قرآن کو آراستہ کرو. بہت خوب, سبحان اللہ, یعنی قرآن کی عمدگی کو اپنی آوازوں سے ظاہر کرو. تو ماشاء اللہ دونوں ٹیموں نے بڑا خوبصورت طریقے سے پڑھا ہے قرآن کریم, تو اللہ تعالیٰ ان کو برکت عنایت فرمائے, آمین. تو میرے لحاظ سے آج جو پہلی ٹیم ہے ہماری, جی جی, حضرت زید بن ثابت, حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اور ایک ٹیم ہماری حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو پڑھا دونوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. ایک دو غلطی آپ نے بھی کی ہے پڑھنے میں, ایک غلطی آپ نے بھی کی ہے اس میں, لیکن یہ کہ اتنا خوبصورت پڑھا ہے جو ہماری پہلی ٹیم ہے, جی جی, کہ میرے لحاظ سے آج پہلی ٹیم جو ہے ہماری, یہ میرے لحاظ سے پہلے نمبر پہ ہے جناب. دو پوائنٹس کے ساتھ ٹیم حضرت زید بن ثابت ماشاءاللہ آج کے دن فاتح قرار پلی گربار. اس میں تو میں سمجھتا ہوں ایک ایک لفظ کے بدلے نہیں پڑھا انہوں نے بھی اچھا ہے, انہوں نے بہت اچھا ہے کوارڈینیشن میں, تھوڑی سی مجھے کوارڈینیشن, لیکن بہرحال وہ تینوں بھی بہترین پڑھنے والے ہیں. آج تھوڑی بہت کوئی جگہ دے گئے تو اس لیے دوسری ٹیم دو پوائنٹس لے گئی, لیکن آج یہ تینوں بڑی تیاری سے اترے, بڑی تیاری سے آئے تھے اور ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھا, بہت اچھا پڑھا, بہت مبارک ہو آپ کو, دو پوائنٹس آپ کے حصے میں آئے. بتاتا چلوں کہ فوڈ بستی سیلانی مسالہ کوثر مسالہ سیوسٹن واچز کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں جو ان پارٹیسپینٹس کے ساتھ جائیں گے. اس کے اچھا اس کے علاوہ وہ کل بتایا تھا مجھے, تو میں نے کل اعلان کیا تھا, کل یا غالباً پرسوں, اور کیش پرائز جناب سہیل شم صاحب کی جانب سے اگر فائنل راؤنڈ میں دو ٹیمز آمنے سامنے کھڑی ہوں گی تو جو ونر ہوگی اس کے لیے 1,00,000 روپے کا کیش پرائز ہے, اور جو رنرز اپ ٹیم ہوگی اس کے لیے 50,000 روپے کا انعام جناب بھائی سہیل شمس صاحب کی جانب سے. کل ان کے والد گرامی جناب شمس الحق مرحوم کی 84ویں سالگرہ تھی, اور کئی برسی کا مجھے انداز نہیں کون سی تھی, تو اللہ رب العزت ان کے والد گرامی جناب شمس الحق مرحوم کے درجات بلند فرمائے, ان کی مغفرت فرمائے. ہمیشہ ARY QTB کے ساتھ انہوں نے خوش دلی سے تعاون کیا, اور ہر سال گزشتہ 7-8 برسوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ بے انتہا محبت فرماتے ہیں. ان بچوں کے لیے انہوں نے انعام بھیجا ہے, اللہ تعالیٰ انہیں دنیا و آخرت کے نام عطا فرمائے. اور اب ہوگا وقفہ, قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب اور میں, قاری صاحب تو جوائن کریں گے انشاءاللہ, آپ کو جوائن کر رہے ہیں پروفیسر سبیر احمد, بہت ہی ٹیلنٹڈ ہوسٹ ہیں ہمارے, تشریف لاتے ہیں سیگمنٹ صدائے حق میں. مقابلہ ہے حسن اذان, ماں سو اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری, تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری.